बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। टाइम्स ऑफ इसराइल के बाद इसराइल के एक और बड़े अखबार दी जेरूसलम पोस्ट ने भी इमरान खान साहब के हवाले से एक अहम मजमून लिखा है, जिसमें इसराइल के हवाले से उनकी दोगली पॉलिसी को बेनकाब किया गया है। इस आर्टिकल के मुताबिक भी इमरान खान साहब अवामी तौर पर फ़लस्तीन के हिमायती नज़र आते थे, लेकिन दर हकीकत वो इसराइल के साथ ताल्लुकात को बेहतर बनाना चाहते थे। इमरान खान साहब इसराइल के हम ख्याल सियासतदान हैं इस आर्टिकल के मुताबिक, और साथ ही साथ ये भी कहा गया कि अगर इमरान खान साहब इंतखाबात में कामयाब हो जाते हैं तो पाकिस्तान और इसराइल के ताल्लुकात का असर नो जायज़ा लेने का मौका फराहम हो जाएगा। इस आर्टिकल में ये भी कहा गया कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट अलबत्ता इसराइल के साथ ताल्लुकात की बेहतरी के हवाले से मज़ाहमत कर रही है, और फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट जो है वो तवील अरसे से इसराइल के साथ ताल्लुकात को मामूल पर आने से रोक रही है। इसलिए इसराइल से ताल्लुकात के लिए पाकिस्तान की मौजूदा सियासी क़यादत को बदलना होगा। अगर इमरान खान साहब आ जाते हैं, क्योंकि वो इसराइल के हिमायती हैं और अपनी इस्टेब्लिशमेंट और सियासी क़यादत के मुखालिफ हैं, तो उससे इसराइल को फ़ायदा होगा। साथ ही साथ ये भी कहा गया इस आर्टिकल में कि इसराइल को तस्लीम करने से जो पाकिस्तान को मुमकिन इक़्तिसादी फ़वाइद हासिल हो सकते हैं वो भी बड़े अहम हैं। लेकिन अगर इस आर्टिकल को ओवरऑल देखा जाए तो जिन ममालिक के साथ इस वक्त इसराइल कोशिश कर रहा था कि नॉर्मलाइजेशन ऑफ रिलेशनशिप्स हो जाएं, जिसमें मुस्लिम ममालिक बड़े अहम हैं, उसमें पाकिस्तान बड़ा अहम है। इमरान खान साहब के ऊपर ये इल्ज़ाम पहली बार नहीं लग रहा। यहाँ पे जो सियासत है, उनके सियासी हरीफ हैं, उनके मुखालफीन हैं, उनके नाकदीन हैं, वो कई बार उन पे ये इल्ज़ाम लगाते रहे हैं कि ये यहूदी लॉबी के एजेंट हैं। उनको ये भी कहा जाता रहा है, और ये भी साथ में कहा जाता है कि जो ऑपरेशन गोल्ड स्मिथ है वो पूरा का पूरा ऑपरेशन ही पाकिस्तान को इसराइल की जो साथ ताल्लुकात हैं उस हवाले से नॉर्मलाइज़ करने के लिए भी है, और इमरान खान साहब के लिए जो सपोर्ट है वो भी इसी तसलसल का हिस्सा है, जिसकी वजह से वहाँ पर एक पूरी लॉबी है जो इमरान खान साहब की इस वक्त भी हिमायत कर रही है। अब जो सियासी मुबसरीन हैं वो समझते हैं कि वहाँ पर यहूदी लॉबी बड़ी एक्टिव है और इमरान खान साहब के लिए एक सपोर्ट इंटरनेशनली इकट्ठी कर रही है, और पाकिस्तान का जो सियासी मंजरनामा है उस पर असरअंदाज होने की कोशिश कर रही है, और जो इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट है वो भी इमरान खान साहब को बाहर निकालना चाहती है और वापस सियासत में एक्टिव करना चाहती है, जैसा कि जो पहले टाइम्स ऑफ इसराइल का आर्टिकल था उसमें भी कहा गया था, ताकि वो वापस इक़्तिदार में आएँ और ये जो अनफिनिश्ड एजेंडा है, यानी कि इसराइल के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात को नॉर्मलाइज़ करना, उसको मुकम्मल कर सकें। पाकिस्तान का इसराइल के हवाले से एक मौक़िफ़ रहा है, पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम नहीं करता। अगर इमरान खान साहब ने कहीं पर कोई ऐसे अमली इक़दामात करने की कोशिश की है, इस पॉलिसी में उन्होंने कहीं कोई तब्दीली की है, ना उन्होंने पार्लिमान को आगाह किया, ना उन्होंने अपनी जमात को आगाह किया, तो ये यकीनन उनके लिए बड़ी संजीदा इम्प्लिकेशन इस सारे मामले की भी हो सकती हैं। तो इमरान खान साहब ने अभी तक इस हवाले से कभी भी कोई वाज़ेह मौक़िफ़ नहीं दिया। वो हर रोज़ ट्वीट्स करते हैं, जेल से उनके बयानात आते हैं, सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हैं, लेकिन टाइम्स ऑफ इसराइल का जो आर्टिकल था ना उन्होंने उसको रद्द किया, ना ही इस आर्टिकल के बाद इसको रद्द किया। बाकी अखबारात के ख़िलाफ़ हमने देखा कि डेफेमेशन की वो बड़ी बातें करते थे, उनके लोग भी डेफेमेशन की बातें करते थे। अगर ये आर्टिकल्स गलत दावे कर रहे हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सबसे पहले और ख़ुद इमरान खान साहब को सबसे पहले ये करना चाहिए कि इन आर्टिकल्स के ख़िलाफ़ जो इंटरनेशनल कोर्ट्स हैं वहाँ पे जाके मुकदमात करने चाहिए, लेकिन अभी तक उनकी तरफ से ऐसी कोई इन चीज़ों को, इस मौक़िफ़ को रद्द करती हुई बात सामने नहीं आती। जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के स्पोक्स पर्सन हैं वो ये समझते हैं, बैरिस्टर सैफ, के जो कल का जलसा था वो बड़ा कामयाब था। शर्मिंदगी से अपने आप को बचाने के लिए हुकूमत जो है वो इस तरह के आर्टिकल्स के नॉन इश्यूज़ को उठाकर बैठ गई है, जबकि जो दीगर उनके लोग हैं वो समझते हैं कि ये कोई बहुत ज़्यादा सीरियस मामला नहीं है। लेकिन पाकिस्तान की रियासत के लिए फ़लस्तीन का मसला, कश्मीर का मसला, पाकिस्तान की फ़ॉरेन पॉलिसी के लिए बड़े अहम इश्यूज़ हैं, और इन इश्यूज़ से पहलूतही नहीं की जा सकती। और इमरान खान साहब ने अगर इस मौक़िफ़ में कहीं तब्दीली करने की कोई कोशिश की है तो उनके लिए इसके नताइज जो हैं वो संजीदा हो सकते हैं। दूसरी जानिब जनाब, कल जो जलसा था वो हो गया, अली अमीन गंडापुर साहब नहीं पहुँचे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो दूसरी सीनियर क़यादत है असद कैसर वगैरह वो भी नहीं पहुँचे। अगरचे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये दावा कर रही है कि हमने अटक का पुल कामयाबी से पार कर लिया, क्योंकि हुकूमत की तरफ से ये कहा गया था कि हम अटक का पुल क्रॉस नहीं करने देंगे। अच्छी बात है कि विन विन सिचुएशन रही, ना अली अमीन गंडापुर साहब को अटक के पुल पर रोका गया,
ना ही वो तकरीर करने पहुँच सके। अगर वो तकरीर करते तो शायद सियासी मामलात मज़ीद ख़राब हो जाते। तो कुछ उसका जो अहवाल है वो भी आपके सामने आज के प्रोग्राम में रखेंगे जनाब। और आखिर में बात करेंगे आइनी तरमीम। इस वक्त जो हुकूमत है और हुकूमती इत्तेहादी हैं इंक्लूडिंग बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, वो समझते हैं कि अदालती इस्लाहात वक्त की ज़रूरत है, आइनी अदालत वक्त की ज़रूरत है। और उन्होंने कहा है कि हम हर कीमत पर आइनी अदालत का जो क़याम है उस पर काम करेंगे। जबकि अपोजिशन जमात जो है वो आइनी अदालत के हक़ में नहीं है। और देखते हैं कि ये मामला किस तरफ जाता है। जो कोशिश की गई थी हुकूमत की तरफ से इन आइनी तरमीम को पेश करने की, उसके बाद अच्छी बात ये हुई है कि कंसल्टेटिव प्रोसेस शुरू हो गया है। मौलाना साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी इस सारी डिस्कशन में शामिल किए हुए हैं। देखिए जब सारे लोग मिल बैठेंगे तो शायद इसमें कोई बेहतरी का रास्ता निकल आएगा। मेहमानों की तरफ जाने से पहले एक और बड़ी अहम खबर आई है। हम खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला का भी जिक्र करते रहते हैं और बहुत सारे लोगों ने ये मशवरा देते हैं कि अपने सूबे में इस वक्त जो सूरत हाल है, बिलखुसूस अमन व अमान की सूरत हाल, उसकी तरफ ज़रा उनको ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए। तो सबात में मालम जब्बार रोड पर पुलिस मोबाइल को रिमोट कंट्रोल बम धमाका जो है उसका निशाना बनाया गया है और इसमें एक पुलिसकार एहलकार शहीद हुआ है, 3 ज़ख्मी हो गए हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये पुलिस वैन उस सिक्योरिटी काफ़िले का हिस्सा थी जहां से 10 मुल्कों के सफ़ीर गुजर रहे थे। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि तमाम सफ़ीर महफूज रहे हैं। और पाकिस्तान को इस वक्त ज़ाहिर है बड़े सीरियस चैलेंजेस दरपेश हैं। अगर हम सियासी और आइनी महाज के अलावा भी बात करें तो अमन व अमान की सूरत हाल पे भी बड़ी ही तशवीशनाक सूरत हाल है, बिलखुसूस खैबर पख्तूनख्वा में और बलूचिस्तान में भी मामलात ऐसे ही हैं। बहरहाल जी आज के इश्यूज़ की तरफ जाते हैं। हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं उनसे आपका तारुफ करवा देते हैं। हम इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं सेनेटर नासिर भट्ट साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा हैं। कराची से हमें ज्वाइन कर रही हैं डॉक्टर शर्मिला फारूकी साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मरकज़ी रहनुमा। और हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर उमैर नियाज़ी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक़ है। तो भट्ट साहब गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करना चाहेंगे। भट्ट साहब एक के बाद दूसरा आर्टिकल आ गया और ज़ाहिर है यहाँ पे तो इमरान खान साहब पे इल्ज़ाम लगता है, लेकिन अगर इसराइल के अखबारात में इनका ज़िक्र ऐसे हो रहा है और उनकी तारीफ़ हो रही है, इसको आप किस तरह से देखते हैं? आप लोग सिर्फ इस पर सियासी तौर पर खुश हैं कि आपको उनके ख़िलाफ़ बात करने को कोई और मज़ीद मवाद मिल गया है, या आपको वाकई लगता है कि रियासत इन चीज़ों को संजीदगी से देख रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें ये बात को आज की नहीं है, बिल्कुल ये आर्टिकल जो लिख रहे हैं इसराइल के जो अखबारात में ये चीज़ें आई हैं। बात ये है कि आप देखें इमरान खान की पहली शादी जमाइमा खान से हुई। वो कौन है? वो जो गोल्ड स्मिथ है वो उनके ससुर है, ठीक है। वो शादी ख़त्म होगी, बच्चों के अभी भी ताल्लुकात हैं, ये एक पर्सनल उनकी लाइफ है, ठीक है। उसके बाद हमारे एक मेयर थे सादिक खान, पाकिस्तानी थे, लंदन में वो इलेक्शन लड़ रहे थे तो इमरान साहब वहाँ गए। वो उसका उनके जो साले थे, मैं उनके जहन मेरे नाम नहीं, उनकी वो बाकायदा वहाँ कंपेन चलाते रहे सादिक खान के ख़िलाफ़। एक मुसलमान है सादिक खान एज ए पाकिस्तानी, उनको ये नहीं, ये चीज़ें मैं इसलिए बताने लगा हूँ कि ये एक तारीख़ है, ये ऐसा है। और हमेशा कहा जाता है कि ये जो लॉबी है वो लॉबी इसी काम के लिए इमरान खान को पाकिस्तान में लाया, इसीलिए कि आज तो वो लिख रहे हैं ना, ये तो पहले लोगों को पता है कि अगर इमरान खान को लाया जाएगा तो फिर ये इसराइल के लिए काम, इसराइल के ताल्लुकात पाकिस्तान से बनाने के लिए, जो हमें कभी भी कबूल नहीं है और किसी पाकिस्तानी को, मुसलमान को कबूल नहीं है। लेकिन स्टिल इमरान खान के जो एजेंडा है वो यही है। मेरा ख्याल है हमारी कौम को आप समझ आ जानी चाहिए कि इमरान खान का असल एजेंडा क्या है। क्या ये एजेंडा पाकिस्तान में, देखें वो कह रहा था कि ट्रंप दोबारा अगर वापस आ गया वाइट हाउस में तो वाइट हाउस एक्टिव हो जाएगा कि पाकिस्तान में इमरान खान को वापस वज़ीर-ए-आज़म लाया जाए। लाने के बाद उसका एक ही काम होगा कि चलें वो इसराइल के लिए एक नरमी पैदा करे पाकिस्तान में। और मुझे आप बताएं कि इसराइल को तो हम मानते ही नहीं, मुसलमान हम मानते ही नहीं, कोई भी नहीं मानता। अगर वो इस लॉबी के लिए आ रहा है तो खुदारा हमारी कौम को तो फिर कहते हैं कि आंखें खोल लेनी चाहिए। और ये एक रियलिटी है। तो आपको लगता है कि ये एक रियलिटी है, ये परसेप्शन नहीं है? शर्मिला साहिबा, जो इसमें बुनियादी कंसर्न है वो, अगर उन्होंने कोई अमली इक़दाम किए जिसका इशारा पिछले आर्टिकल में और इस आर्टिकल में भी मिलता है, और ज़ाहिर बात है एक बहुत बड़ा पॉलिसी शिफ्ट होगा पाकिस्तान की रियासत ने जब भी फैसला किया किसी रियासत को मानने का, उससे ताल्लुकात उस्तवार करने का, तो ज़ाहिर एक बहुत बड़ा फ़ैसला होगा। लेकिन ऐसे लगता है कि खान साहब ने अगर कोई कोशिशें की हैं जिसका हवाला ये आर्टिकल्स देते हैं, ऐसी कोई पब्लिकली कोई बात नहीं की। आर्टिकल्स ये भी कहते हैं कि पब्लिकली इमरान खान साहब फ़लस्तीन के हिमायती हैं,
تو یہ بھی تو ایک دوگلےپن کو بھی تو وہاں پہ ایکسپوز کیا جا رہا ہے. جی بہت شکریہ. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ پہلی بار نہیں ہے کہ ایسا مضمون چھپا ہے. اس سے پہلے بھی ٹائمز آف اسرائیل میں ایک مضمون چھپا تھا. اس میں بھی یہ بتایا گیا تھا کہ عمران خان جو ہیں وہ اسرائیل کی حمایت کرتے ہیں اور جو بیانات دیتے ہیں پرو فلسطین وہ صرف دکھاوے کے لیے ہیں. پھر آپ کو یاد ہوگا کہ 2020 کے اندر بھی زلفی بخاری اپنے برٹش پاسپورٹ پہ اسرائیل گئے تھے. اچھا اب بات یہ ہے کہ دیکھیے یہ جو ان کے مراسم یا جو سافٹ کارنر ہے اسرائیل کے لیے کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. یہ چاہے کچھ بھی کہہ دیں لیکن عوام اب ان کو پہچانتی ہے. اس وقت تو دیکھیے ضروری یہ ہے کہ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ غلط خبر ہے یا اس قسم کا ان کا کوئی اس طرف رجحان نہیں ہے تو عمران خان تو روز جیل سے بیانات دیتے ہیں ٹویٹ کرتے ہیں تو اس کی پھر وضاحت کریں. لیکن نا اس وقت ایک قوم کو ایک یرغمال بنایا ہوا ہے قیدی نمبر 804 نے یہ کہہ کے کہ جناب حکومت ان کی ہے فارم 45 فارم 47. اب یہ آرٹیکل تو بڑے واضح طور پہ کہہ رہا ہے کہ عمران خان کا آنا اہم ہے حکومت کے اندر تاکہ اسرائیل کو ریکگنائز کیا جائے اور یہ ریکگنائز کریں گے تو انڈیا اور افغانستان سے بھی تعلقات پاکستان کے بہتر ہو سکتے ہیں. مطلب یہ ایک بہت بڑی بات ہے. دیکھیں انڈیا کے ساتھ بھی ہمارا ایک بہت دیرینہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے وہ ہے کشمیر کا اور کشمیر جو ہے پاکستان کی کور فارن پالیسی ہے. تو اگر انڈیا کے ساتھ تعلقات اچھے ہو جانا پھر تو جس طرح ہم پہلے سنتے تھے کہ عمران خان نے لٹرلی جو ہے وہ کشمیر کا سودا کر دیا پھر کسی دن یہ بھی سامنے بات آ جائے گی کیونکہ عمران خان کے دور میں اور چونکہ میں اسپیشل کمیٹی کشمیر کی پارلیمانی کمیٹی کے اندر ایک ممبر ہوں اس میں بھی ہمیں جب بتایا گیا تو یہ کہا گیا کہ بغیر نام لیے کہ جی ماضی کے اندر کچھ ایک ایسی حکومت بھی آئی تھی جس کے دور میں کشمیر کا کاز اس طریقے سے نہیں اٹھایا گیا جس طریقے سے اٹھانا چاہیے تھا. تو I'm sure ان کا اشارہ عمران خان کی حکومت پہ ہی ہوگا. اس وقت ہم یہ بھی کہتے تھے کہ جناب کشمیر کے حوالے سے وہ سٹینس نہیں ہے وہ ایک ہارڈن سٹینس نہیں ہے عمران خان کی گورنمنٹ کا جو شرمیلا ہونا چاہیے. اگر آپ کو یاد ہو تو جب یہ صدر ٹرمپ سے ملے تھے اور یہ کہا گیا کہ وہ ثالثی کی دعوت دے رہے ہیں اور اس کے تھوڑے دنوں کے بعد آپ نے دیکھا تھا کہ جو کشمیر کا سٹیٹس تھا اس پہ ایک یونیلیٹرل حملہ کرتے ہوئے انڈیا نے وہ چینج کر دیا تھا. یہ تو وہاں سے فتح کا اعلان کرتے ہوئے آئے تھے. اور اس کے بعد بھی آپ کو یاد ہوگا کہ جو ایک جیسے ہمیشہ میں تو یہ کہوں گی کہ پاکستان کا ہمیشہ ایک بالکل جارحانہ اور بڑا ایک بالکل دو ٹوک سٹینس رہا ہے کشمیر کی سیلف ڈٹرمنیشن کے حوالے سے. جب یہ آرٹیکل 370 پروگ ہوا اس کے بعد بھی پاکستان کا وہ پرزور طریقے سے موقف سامنے نہیں آیا جو آنا چاہیے تھا اور پورا کا پورا ایک جو ہمارا ایک ایفرٹ تھا اتنے سالوں کا شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب سے لے کے اب تک وہ کہیں نہ کہیں ہمیں ڈیفیٹ ہوتا ہوا نظر آیا. بالکل آپ کو بھی لگتا ہے کہ یہ ایک بڑی کانسپریسی ہے. عمیر نیازی صاحب ایک کے بعد اب ایک اور آرٹیکل اور ظاہر ہے یہ یہاں پہ تو لوگ الزام لگاتے ہیں الزام کا لفظ سے استعمال کر رہی ہوں کہ ظاہر ہے کوئی ثبوت کسی کے پاس نہیں ہے لوگ سرکمسٹانشل جو چیزیں ان کو دیکھتے ہوئے بات کرتے ہیں. لیکن اسرائیل کے جو اخبارات ہیں وہاں پہ عمران خان صاحب کے حوالے سے جو آرٹیکلز آ رہے ہیں اور شرمیلا صاحب صحیح کہہ رہی ہیں عمران خان صاحب روز ہی میڈیا سے بات کرتے ہیں دو ٹوک الفاظ میں ان آرٹیکلز کی مذمت نہیں کرتے. بہت سارے پیپرز جو ہیں اگر وہ اس طرح کی مطلب یہ ایک بڑی سنجیدہ بات ہے اس کی بڑی سنجیدہ امپلیکیشنز ہیں اس کے اوپر ڈیفیمیشن کا کیس پاکستان تحریک انصاف کیوں نہیں کرتی کوئی بات نہیں کرتی آپ اس کو اڑا دیتے ہیں. بیرسٹر صاحب کہہ رہے تھے کہ لوگوں کو پتا ان کا موقف کیا ہے حکومت ایسے ہی لگی ہوئی ہے کیسے رسپونڈ کریں گے؟ اچھا دیکھیں خان صاحب کا جو اسرائیل کے بارے میں بڑا کیٹیگوریکل سٹانس ہے اور یہی وجہ ہے کہ اگر اسرائیل میں یہ بلڈ شیڈ شروع ہوا آج 40,000 سے زیادہ لوگ شہید ہو گئے تو اگر ادھر سے آواز بھی کسی امت مسلمہ کے لیڈر کی ہیلپ کی اٹھتی ہے تو وہ عمران خان کی اٹھتی ہے اور آواز اٹھتی ہے کہ کاش اس ملک کا لیڈر عمران خان ہوتا. دیکھیں باقی پارٹیاں اس وقت ہوا میں تیر چلا رہی ہیں کہنے کو تو کرنے کو بہت کچھ کہتی ہیں مگر ان کے اپنے مسائل ہیں. دیکھیں اگر پیپلز پارٹی کا ہی اٹھا لیں اوور آل ہسٹری کیا رہی ہے اگر فوج کے ساتھ ٹاکرا آیا ہے ٹھیک ہے تو پیپلز پارٹی نے اپنے وقت سٹنگ چیف کا استعفیٰ نہیں لیا ہوا فلسطین کی بلڈ شیڈ کی بات کریں نا کیونکہ آپ نے اسرائیل میں آپ اسی طرف لا رہا ہوں نا چلتے آئیں پھر فوج کے ساتھ جو یہ بعد میں آپ کے لیے مسئلہ بن جانا ہے. آپ نے اسرائیل بولا اس لیے میں آپ کو کریکٹ کر رہی ہوں کہ آپ نے کہا اسرائیل کا بلڈ شیڈ آپ فلسطین کے بلڈ شیڈ کی بات کر رہے ہیں نا اسرائیل کی تو نہیں کر رہے. فلسطینیوں کا کہہ رہا ہوں ظاہری بات ہے 40,000 بلڈ شیڈ تو اسرائیل نے کیا ہے نا. جی جی
اسرائیل نے کیا ہے اور بچوں کو کسی کو نہیں بخشا, ٹھیک ہے. اچھا پھر اس کے بعد دیکھیں جو ریسنٹ ٹائم میں چلے جائیں, آپ نے میمو گیٹ کا دیکھ لیا, جب اسامہ بن لادن کا آپریشن ہوتا ہے تو باہر کی طرف کون دیکھتا ہے؟ امریکہ کی طرف مدد کے ہمیں دیں, اس سیٹ اپ کو ہم جو ہے نا قابو کرنا ہے, کسی طرح سے ہم جرنیلوں کی انکوائری لگائیں, معاملات چلائیں. نیازی صاحب یہ تو آپ بحث کرتے رہی, مجھے صرف یہ بتا دیں کہ آپ لوگ دو ٹوک طریقے سے منع کیوں نہیں کرتے, رد کیوں نہیں کرتے, ڈیفیمیشن کیوں نہیں فائل کرتے ان پیپرز کے خلاف؟ نہیں, رد کس نے نہیں کیا بتائیں؟ عمران خان نے کیا کہا ہے اسرائیل کے بارے میں جو کہ اسرائیل کو فیور کرتا ہو؟ وہ تو دیکھیں فلور آف جا کے یونائٹڈ نیشن کے فلور پہ کیٹیگوریکل اگر کسی نے اسٹیٹمنٹ دی ہے تو وہ عمران خان کی ہے. مسلمان تھا صادق خان, اس کی مخالفت کی. لیکن ظاہر ہے عمران خان صاحب نے صادق خان کو نہیں سپورٹ کیا جا کے, اپنے بردر ان لا زگ گولڈ سمتھ کو کیا جا کے. یہ کیوں ہوا؟ دیکھیں آپ یہ ڈیفرنٹ طرح کے, آپ کہہ رہے ہیں کہ گولڈ سمتھ کو سپورٹ کیا اور بھائی ایک مسلمان وہاں کھڑا تھا اس کو نہیں کیا تھا. بھائی یہ مسلمانوں اور کیا کرسچینز کا میچ ہو رہا تھا. بات ہے وہاں کی ایک انگلینڈ کی پولیٹکس ہو رہی تھی, اس میں دو ڈیفرنٹ پارٹیز الیکشن لڑ رہی تھیں, انہوں نے کیا ہے. اور دو یہ ڈیفرنٹ کانسیپٹس کو جو ہے نا کنفیوز کرتے ہیں. دیکھیں زائنزم ایک علیحدہ کانسیپٹ ہے, ٹھیک ہے نا, ایک زائنسٹ ہونا اور بات ہے. زائنسٹ وہ ہے جو اسرائیل کی ہیجمنی کو تسلیم کرتا ہے, جو کہتا ہے کہ گریٹر اسرائیل ہوئے گا اور اس کاز کے لیے کرتا ہے. اور ویسے تو مائنورٹیز کے رائٹ تو ہر جگہ, اسلام نے بھی مائنورٹیز کے رائٹ دیے. اگر کوئی یہودی ادھر بھی رہ رہا ہوگا تو اس کے رائٹس ہوں گے, اگر کرسچین رہ رہا ہے تو اس کے بھی رائٹس ہیں, اگر کوئی سکھ بھی رہ رہا ہے اس کے بھی رائٹس ہیں. ان کو وہ یہودی ہے, زائنسٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہاں جی ٹھیک ہے. اب نیازی صاحب یہ آرٹیکلز کیوں آ رہے ہیں ایسے وقت میں؟ جی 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 آرٹیکل اگر آ رہے ہیں تو اس کو رسپونڈ پارٹی کرے گی. یہ مگر ہے کہ آپ سٹیٹمنٹ سے کروبریٹ تو کر سکتے ہیں کہ خان صاحب کی کوئی سٹیٹمنٹ دکھا دیں کہ جو اسرائیل کو فیور کرتی ہو. دیکھیں ان کی تجارتی ڈاکومنٹ اٹھا لیں, ان کی مشینریاں تک تو انڈیا اور اسرائیل سے آتی ہیں, ان کے کاروبار وہاں سے جڑے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. یہ ان چیزوں کا انہیں نہیں نظر آتا. جندال مری میں جا کے 2017 میں چلا جاتا ہے, ٹھیک ہے, بغیر ویزے کے. وہ کس طرح سے آ جاتا ہے؟ وہ موڈی کا کیا پیغام لے کے جاتا ہے؟ 2014 میں یہ انڈیا میں موڈی کے پہ جاتے ہیں, ٹھیک ہے, سرمنی پہ, اوٹ ٹیکنگ سرمنی پہ. حریت لیڈرز کو تو یہ نہیں ملتے, کشمیر کا خون انہوں نے بیچا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اور بات کرتے ہیں جو ہے نا عمران خان پہ, بات ہے کوئی موازنہ کریں, پہلے اپنا گھر تو سیدھا کریں. بات ہے خالی تیر اٹھا لیں گے. آج حکومت آپ کے پاس ہے, آپ اس وقت ظلم نہیں کر رہے, آپ یوکرین والی وار میں کدھر کھڑے ہیں, ٹھیک ہے. آپ اپنا سٹانس کلیئر کریں, ٹھیک ہے. عمران خان کو کس چیز کی سزا مل رہی ہے؟ عمران خان کو اسی چیز کی سزا مل رہی ہے نا کہ عمران خان خود سے آپ کہتے ہیں کہ رشیا چلا گیا. رشیا کیوں چلا گیا؟ جیو پولیٹکس میں آپ کو ٹھیک ہے, آپ کو بھی لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے خلاف کانسپریسی ہے اور باقیوں کو لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب اس پارٹ آف دا کانسپریسی. ایک بریک لے لوں میں, بریک کے بعد واپس ایک چھوٹی سی بات کا جواب دیتا اگر آپ کہتے ہیں تو یہ پھر ختم ہو جائے گی بات. نہیں, واپس آ کے سر میں آپ سے وہ بات لے لیتی ہوں. ایک بریک جی, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. جی پروگرام ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی بٹ صاحب آپ کچھ پوچھنا چاہ رہے تھے؟ یہ میں نیائی صاحب سے کہہ رہا تھا کہ آپ ذرا بتا دیں کہ زیگ گولڈ سمتھ کون ہے. وہ بتا رہے اور میں بتاتا ہوں نا جی, جب یہ الیکشن تھا میں بھی وہاں, سابقہ رشتہ دار ہونے سے سابقہ رشتہ دار اس طرح تو میں سابقہ آپ کے سعودی رشتہ داروں کا دیکھیں پوچھنے نا, لگ جاؤں کہ جی سابقہ رشتہ دار ٹھیک تھا ہے کہ نواز شریف صاحب کی بیٹی کی کدھر شادی ہوئی تھی. یہ تو بات کوئی نہ ہوئی. بچے ابھی بھی جو ان سے آگے ملتے ہیں وہ عمران خان کے بچے وہیں پال رہے ہیں, اس کے گھر پال رہے ہیں. تو بھائی ماں کی کسٹڈی میں بچے ہیں نا, تو وہ ظلم ہے. آپ پرسنل لائف پہ چلے جائیں تو پھر میں قطر سے شروعات میں ساری چیزیں, بھائی یہ تو سٹینڈرڈ ہے. میں نے صرف یہ کہا تھا کہ میں وہ موجود تھا, صادق خان پاکستانی سب سے پہلے تھا اور مسلمان تھا. آپ پاکستانی کدھر ہے؟ وہ برٹشر ہے. کیا ہو گیا ہے بھائی؟ برٹشر ہے, برٹش کی آپ مجھے بتائیں, اس کا پاکستانی پاسپورٹ ہے, دکھا دیں. آپ پاکستانی پاسپورٹ ہے صادق خان. میں بتاتا ہوں ایک سیکنڈ. وہ خود کہتا ہے کہ میرا باپ وہاں بس چلاتا تھا, میں چھوٹا سا وہاں چلا گیا. اب مجھے آپ بتائیں ایز اے پاکستانی چھوڑے چلیں, ایز اے مسلم آپ کس کی حمایت کریں گے؟ زیگ گولڈ سمتھ کی کریں گے یا صادق خان کی کریں گے؟ صرف یہ بتائیں. ایز اے پاکستانی آپ پاکستان کی کریں گے کہ آپ امت مسلمہ کا پہلے سوچیں گے؟ اچھا دوسری بات یہ ہے کہ میں نے اس کی بات کی, اور کشمیر کا سنیں. عمران خان آپ ایک فوٹیج نکال رہے, جب امریکہ سے آئے تو انہوں نے کہا میں بڑا, جیسے وہ کپ جیت کے ہیں,
اور ان کی منسٹر تھیں سیالکوٹ کی, مجھے ان کا نام ذہن میں نہیں آ رہا ہے, انفارمیشن منسٹر تھی, اس نے ان کو جھنڈا دیا کشمیر کا, انہوں نے ہاتھ میں نہیں پکڑا. اگر کہیں تو میں فوٹیج وہ آپ کو بھیج بھی دوں گا, نیکسٹ ٹائم چلا لیں. تو یہ کشمیر وہاں دے آئے تھے, سودا کر کے آ گئے تھے. ٹھیک ہے, تو ایسی چیزیں تو ہمیں کبھی نہیں بھولتی. شرمیلا صاحبہ, جو نیاز صاحب کہہ رہے ہیں جی کہ آپ لوگ ایسے ہوا میں تیر چلاتے ہیں, آپ لوگ پڑھے لکھے تو ہیں نہیں, آپ کو پتہ بھی نہیں ہے کہ زائنسٹ کیا ہوتا ہے, یہودی کیا ہوتا ہے, اور آپ لوگ جو ہیں وہ ویسے ہی باتیں کرتے ہیں, یعنی کہ اپوزیشن جو ان کی اپوزیشن ہے اس کو وہ کہہ رہے ہیں. دیکھیے جی, ظاہری بات ہے کہ یہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ تو کریں گے, لیکن جس طرح میں نے پہلے آپ سے کہا کہ یوں تو عمران خان ہر دوسرے دن ایک ٹویٹ کرتے ہیں, ان کا ہر ایشو کے اوپر ایک بیان آتا ہے جیل سے, تو اس کی وضاحت کیوں نہیں کرتے اس آرٹیکل کی, اور کیوں نہیں بتاتے کہ نہیں جی وہ اسرائیل کے خلاف ہیں اور وہ فلسطین کو ریکگنائز کرتے ہیں اور فلسطین کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. Why doesn't he do it? It is as simple as that. یہ تو بیچارے بیٹھ کے ڈیفینڈ ہی کریں گے نا, اور کیا کریں گے ان کو, they don't have a choice. لیکن جو اس وقت جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں, اور یہ ہم نہیں کہہ رہے, اگین یہ اگر یہ کہتے ہیں کہ جی اپوزیشن کے لوگ کہہ رہے ہیں یا ان کے مخالفین کہہ رہے ہیں تو وہ الگ بات ہوتی, لیکن یہ تو اسرائیل کے اخبارات کہہ رہے ہیں, اس لیے تو باقاعدہ مضمون ہے. اس سے پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا کہ ٹائمز آف اسرائیل آپ کو لگتا ہے کہ اس کی کوئی ظاہر ہے اس کی کوئی انویسٹیگیشن بھی ہونی چاہیے, بیکاز جیسے میں کہہ رہی ہوں کہ اگر انہوں نے کوئی عملی اقدامات کیے جس کا اشارہ ہے, تو وہ عملی اقدامات پارلیمان میں کسی کو نہیں معلوم, میڈیا میں کسی کو نہیں معلوم. دیکھیں جی, عملی اقدامات کا اس وقت میں سمجھتی ہوں کہ اتنا زیادہ اس کا امپورٹنس نہیں ہے, اس لیے کہ دیکھیے گورنمنٹ کا اپنا ایک سٹینس ہوتا ہے. کسی کی بھی جب حکومت ہوتی ہے نا تو ایک فورن پالیسی اس کی ڈکٹیٹ ہوتی ہے, اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ عمران پی ٹی آئی کی دور حکومت کے اندر کشمیر کے حوالے سے پالیسی بالکل مدھم پڑ گئی تھی, اس فلسطین کے حوالے سے ان کی پالیسی بالکل مدھم تھی. سو یہ بھی ایک طریقہ ہوتا ہے, اگر آپ اس کو عملی طور کے اوپر بات کریں نا تو ایک ہارڈ سٹینس نہ لینا بھی ایک حکمت عملی ہے, کہ یو گو سافٹ آن دیٹ ایشو, کہ آپ اس طریقے سے اس معاملے کو نہیں اٹھا رہے جو کہ پاکستان کا ہمیشہ سے, کشمیر از آر کور فورن پالیسی. ٹھیک ہے, اور اسی طریقے سے فلسطین کے حوالے سے ہماری, آپ کو یاد ہوگا, میں آپ کو ایک اور چیز بھی یاد دلاؤں کہ ہم نے جب ابھی چند ماہ قبل, بلکہ رمضان کی بات تھی, ہم ایک ریزولوشن لے کر آئے تھے قومی اسمبلی میں اسرائیل کے خلاف, اور اس پہ پی ٹی آئی کے لوگوں نے اس کو اپوز کیا تھا. سو یہ ایک عملی ایک مظاہرہ تھا ان کا, کہ جو ان کی پارٹی کی پالیسی ہے, جو ان کے لیڈر کی پالیسی ہے کہ پرو اسرائیل ہونا, تو انہوں نے جو پرو فلسطین کے اوپر جو ظلمانہ ایک حملہ ہوا ہے, جو ایک جینوسائیڈ کر رہی ہے اسرائیل, اس کے خلاف ہم ایک ریزولوشن لے کر آئے تھے, اس کو انہوں نے اپوز کیا ہے. جی اس سے زیادہ اور کیا وضاحت ہو سکتی عمیر ہے؟ نیازی صاحب کیسے رسپونڈ کریں گے؟ سر اب ظاہری بات ہے یہ الزام تو اچھا ہسٹوریکلی مسلسل لگ رہا ہے, سادی سی بات ہے, آپ کہہ دیں کہ نہیں ہوں میں اسرائیل کے حق میں. نہیں تو بالکل بھی نہیں ہے, میں تو کہتا ہوں آج یہ وار ڈکلیئر کریں, آج یہ حماس کو دیں نا. شاہین غوری انہوں نے کس لیے رکھے ہوئے ہیں, انہوں نے شبرات پہ چلانے ہیں, یہ بڑی غیر سنجیدہ بات ہے. انہیں کیوں ڈر لگ رہا ہے؟ بات ہے کیا کر رہے ہیں, مسلمان بنے نا. بات ہے اگر جنرل رحیل ادھر مسلم اس وقت آرمی کے ہیڈ ہیں, ٹھیک ہے, تو کیوں نہیں سپورٹ کرتے مسلم آرمی کو؟ عمران خان صاحب ہوتے تو شاہین غوری لے کے چلے جاتے وہاں جنگ لڑنے. بات ہے آج ہم گورنمنٹ تو نہیں ہے نا, یہ گورنمنٹ ہے, ایکٹ انہوں نے کرنا ہے, ہارڈ سٹانس انہوں نے لینا ہے, ہم نے انہیں بیک کرنا ہے. ہم اس چیز میں انہیں بیک نہ کریں تو پھر ہمیں کہیں. بات ہے یہ گھبرا رہے ہیں, اپنی شرمندگی کہیں اور چھپا رہے ہیں, کہ وہاں آج کشمیر میں الیکشن بھی ہونے جا رہے, یہ کچھ نہیں کر رہے. اگر 40,000 بچے اور بڑے مرے ہیں, فلسطین میں شہید ہوئے ہیں, تو وہ کس کے ذمہ ہیں؟ وہ تمام مسلمان لیڈران کے سر پہ ہے وہ خون, جو اس وقت خاموشی میں بیٹھے ہیں, اور یہ خون ان کے گھروں تک آنا ہے. آپ کم از کم بڑی ریزنز دے رہے ہیں. بٹ صاحب بیرسٹر صاحب تو یہ کہہ رہے تھے کہ لاہور کے جلسے کی شرمندگی چھپانے کے لیے آپ اس آرٹیکل کو لے کے بیٹھ گئے. دیکھیں یہ لکھوایا یہ آپ نے مجھے بتائیں, راستے کھلے ہیں, کوئی کنٹینر نہیں ہے, وہ کدھر گیا علی امین گنڈا پور؟ وہ آنا چاہتا, وہ وزیر اعلیٰ ہے ایک صوبے کا, ہیلی کاپٹر میں بیٹھتا اور سیدھا آ جاتا. اس نے آنا ہی نہیں تھا, اس کو پتا تھا, اس نے معافی مانگنی تھی آگے. بات یہ ہے کہ اب ان کو اگر صرف لاہور ہی آ جاتا, یہ جیسے دعوے جھوٹے کرتے ہیں نا, جھوٹے ہیں نا, ان کا کام ہے جی لاہور ہمارا ہے, وہ پتہ چل گیا نا کل لاہور کس کا ہے. بات یہ ہے کہ ان کی ریئلٹی اب سامنے آ گئی ہے. یہ ایک دیکھیں, میں آپ کو پھر کہتا ہوں, دیکھیں
مولانا فضل الرحمان آئے ادھر اسلام آباد میں، کسی کو انہوں نے جلسہ کیا، بہت بڑا جلسہ کیا، انہوں نے کوئی NOC نہیں لیا، اجازت نہیں لی. آئے جمہوری ملکوں میں جمہوری طریقہ، اپوزیشن کا حق ہے کہ وہ احتجاج کرے، لیکن یہ ایک دہشت گرد جماعت ہے. میں بتاتا ہوں، دیکھیں 3 گھنٹے ڈنڈا لے کے پولیس 3 گھنٹے کون سے 3 گھنٹے کا ٹائم نہیں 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 پلیز آپ دیکھیں، کل جب ان کو رات 9:30 بجے NOC مل گیا، 9:30 بجے سے لے کے دوسرے دن 6 بجے تک ٹائم تھا. 3 گھنٹے کون سے؟ جلسے کا ٹائم تو 3 سے 6 تھا نا. یہ کس نے کہا؟ یہ کوئی فلم چل رہی تھی؟ دیکھیں ٹائم تھا رات کو 9:30 بجے ان کو ملا، انہوں نے وہاں جا کے وہ اسٹیج بنایا، لائٹیں لگائیں، 6 بجے تک ٹائم تھا. یہ خود انتظامیہ سے ایک ٹائم ٹیبل بنا کہ ہم 6 بجے تک ادھر رہیں گے. اب 6 بجے تک اگر آپ آئیں نا، وہ چھوٹے وہ کہتے ہوتا ہے، عمران کہتا ہوتا تھا کہ یہ ریلو کٹے آ گئے ہیں ادھر کرکٹ کھیلنے، یاد ہے آپ کو؟ تو ان کے وہ لوگ تو آئے، لیکن وہ شرمیلا صاحبہ لوگ نہیں آئے. آپ اب مجھے بتائیں، اچھا جی اسد کیسر صاحب کدھر تھے؟ عمر ایوب صاحب کدھر تھے؟ کوئی بھی نہیں آیا. ان کو پتا تھا لوگ نہیں آئے، وہ شرمندگی سے نہیں آئے. اب یہ نہ کہ ان کو روکا ہے. جی ٹھیک ہو گیا جی. ایک بریک شامل کرتے ہیں پروگرام میں، اور بریک کے بعد واپس آئیں گے، بات کریں گے کچھ آئینی ترمیم کے حوالے سے. ہمارے ساتھ رہیے. پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. شرمیلا صاحبہ، کل گورنر پنجاب نے یہ کہا ایک تقریب میں کہ آئینی ترمیم نہیں ہونی چاہیے، ججز کا جو تقرری کا معاملہ ہے وہ ہونا چاہیے میرٹ کے اوپر. لیکن ظاہر ہے پاکستان پیپلز پارٹی تو اس وقت بہت متحرک نظر آ رہی ہے. تو کیا پارٹی کے اندر کوئی ڈیوائیڈ ہے آپ کے ہاں بھی؟ آپ لوگوں کو لگتا ہے کیونکہ آپ ایک قانون یہ بھی پاس ہوا ہے اسی اسمبلی میں کہ کانسٹیٹیوشنل بینچ ہونا چاہیے. دیکھیے، آپ کو یاد ہوگا کہ 18ویں ترمیم کے اندر پارلیمانی کمیٹی 18ویں ترمیم کے اندر صدر مملک کے پاس یہ اختیار ہوتا تھا کہ ججز کی تعیناتی کریں، ٹھیک ہے، اور پارلیمانی کمیٹی کے پاس. اس کے بعد 19ویں ترمیم آئے اور سارے اختیارات جو ہیں وہ لے کے چیف جسٹس پاکستان کو دے دیے گئے. کہیں بھی کنسالیڈیشن آف پاور ہوگا تو ایکسپلائٹیشن کا خطرہ ہوتا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ دوبارہ پارلیمان کے پاس یہ اختیار ہو. اس میں آپ بالکل بار اینڈ بینچ سے بھی لوگ لیں، ایک اچھی تجاویز ہے جس کے اندر تمام سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لینا چاہیے. لیکن اس کے اوپر سیاست کرنا، اس کے اوپر اس کو کسی اور نظریے میں دیکھنا، یہ سراسر زیادتی ہے. دیکھیے، جوڈیشل ریفارمز وقت کی ضرورت ہے، کانسٹیٹیوشنل کورٹ وقت کی ضرورت ہے. فیڈرل شریعت کورٹ بھی تو بنا نا 1980 کے اندر، تو تمام شریعت کے معاملات جو ہیں وہ فیڈرل شریعت کورٹ کے اندر جاتے ہیں. وہاں پر 8 محترم جج صاحبان بیٹھے، تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ جی وہ اختیار سپریم کورٹ سے لے کے جی فیڈرل شریعت کورٹ کو دے دیا. سو اگر آپ کے ملک کے اندر لاکھوں کی تعداد میں مقدمات زیر التوا ہیں اور وہ کانسٹیٹیوشنل ایشوز کی وجہ سے مزید ڈیلے ہو رہے ہیں، تو آئی تھنک اٹس اونلی ریزنیبل اینڈ انڈرسٹینڈیبل کہ آپ ایک الگ عدالت بنا دیں جو پیورلی کانسٹیٹیوشنل معاملات کو دیکھ کر ان کو حل کریں. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ شرمیلا. عمیر صاحب، یہی معاملہ جو پہلے تو جلسے کا بتا دیجئے کہ جلسے کے حوالے سے گنڈا پور صاحب کیوں نہیں پہنچے سر؟ وہ ان کے پاس تو کرینز تھیں، اگر انہوں نے رکاوٹوں کو ہٹانا تھا تو پھر وہ آئے کیوں نہیں؟ لوگ کہہ رہے ہیں انہوں نے ڈیل کی تھی، انہیں کہا گیا تھا آپ نہ جائیں. نہیں اب یہ تو دیکھیں نا، وہ بات ہے کہ آپ نے رکاوٹیں لگائی ہوئی، ٹھیک ہے، ڈیلے ہوا، پھر بھی انہوں نے اپنے قافلے کو چھوڑ دیا. پھر شدارہ کے مقام پہ آپ نے خود فوٹیجز دیکھی کہ کس طرح سے انہوں نے ٹرولے سامنے کھڑے کر کے رستے روکے رکھے. دیکھیں، ایک بندہ 6:30 بجے شدارہ پہنچ گیا، اگر آپ کی رکاوٹیں نہ ہوتی تو آدھے گھنٹے میں اس نے جلسہ گاہ میں بھی پہنچ جانا تھا. پھر وہ رکاوٹیں ہٹا کے تمام تر رکاوٹوں کے باوجود جلسہ گاہ پہنچا اور سٹیج پہ اس نے اپنی پریزنس شو کی. بیسیکلی تو آپ کو اس کی تقریر کا خوف تھا کہ وہ ادھر جو بولے گا تو ڈاکٹر عدنان کے لیے مشکلات بڑھ جائیں گی، کیونکہ جاتی عمرہ بالکل اس کے ساتھ ہی ہے. علی امین کی جتنی ویسی اونچی آواز ہے تو وہ ڈائریکٹ سنائی دینی تھی وہاں پہ، تو اس وجہ سے انہوں نے جو ہے نا DC کے ذریعے تاریں تک کٹوا دی اسپیکروں کی. ٹھیک ہے، تو ایسے ماحول میں جلسے تھوڑی ہوتے ہیں. دیکھیں، آپ نے اجازت دی ہے، خود بٹ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی 3 گھنٹے کوئی شرط ہے NOC والی، خود مان رہے ہیں کہ اللیگل ہے، مگر گورنمنٹ ایسے کر رہی ہے، ایک ایسا ماحول پیدا کر رہی ہے کہ نہیں چیزیں تصادم کی طرف جائیں. دیکھیں یہ ڈائیلاگ ہوتا ہے، جیسا بٹ صاحب میں آپ ڈیبیٹ کر رہے ہیں، جلسہ بھی تو ڈیبیٹ ہے. بٹ صاحب کہہ رہے ہیں 3 گھنٹے کس نے کہا؟ آپ کو جب اجازت ملی آپ کے پاس پورا دن تیاری کریں. 24 گھنٹے تھے ان کے پاس. ہاں 24 ہی تو 18-22 گھنٹے. 9:30 بجے تو اجازت دی ہے نا سر جی، رات کو 9:30 بجے تو اگر آپ آپ جو کو کوئی جلسہ جسے اجازت کر رہے دے. ہیں وہ رات کو ہی آ جاتے ہیں. چلیں دیکھیں، ٹائم تو بدل جانا ہے.
जैसी बदलेगी भट्ट साहब को फिर ये कहेंगे कि जब इन ऑपोजिशन में होंगे ना 12 घंटे में ये इस तरह से जलसा करके दिखाएं और इनकी चॉइस की जगह ये भर के दिखाएं। अच्छा। बात है ये तरीके इंसाफ ही है, उसका वर्कर है जो इतना रेजिलियंट हो गया है कि जो हर मुश्किल हालात को ओवरकम कर लेता है और बगैर ट्रांसपोर्टेशन बगैर किसी फैसिलिटेशन के शहर के बाहर भी आपने रख दिया मैदान, फिर भी वो पहुंच गया और उसने आपको दिखाया कि वो खड़ा है ठीक है। इमरान खान अच्छा, के साथ। और मुझे जो quickly इमरान खान न्याज़ी का साहब- 8 फरवरी को जोर था वो आज भी है। ठीक है, न्याज़ी साहब क्विकली मुझे ज़रा आईनी तरमीम के ऊपर भी बता दीजिए कि आप जो सूरत हाल है इस वक्त। अच्छा आईनी, जी हाँ जी, अच्छा आईनी तरमीम का एक तो शर्मिला फारूकी साहब कह के गई ना फेडरल शरीयत कोर्ट बनाई, को फेडरल शरीयत कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के ऊपर नहीं बनाई अदालत। बात है फेडरल शरीयत कोर्ट की भी अपील किधर जाती है, सुप्रीम कोर्ट के अपीलेट बेंच में जाती है। मसला ये है इन्हें कॉन्स्टिट्यूशन की स्कीम ऑफ थिंग का पता ही नहीं है। देखिए सुप्रीम कोर्ट आपकी कॉन्स्टिट्यूशनल अदालत है, मतलब ये समझ रहे हैं कि एक नाम देने से पाकिस्तान में तब कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स की कोई अदालत बनेगी। ऑलरेडी तमाम अख्तियारात सुप्रीम कोर्ट के पास हैं। मकसद क्या है कि आपको जो सुप्रीम कोर्ट का रिज़र्व सीट वाला फैसला पसंद नहीं आया, आपने उन 8 जजेस को सज़ा देनी है और सज़ा देने का तरीक़ेकार क्या है कि आप सुप्रीम कोर्ट से तमाम इख्तियारात भी छीन लें और उनके ऊपर एक ऐसी अदालत बना दें जिसके जजेस की अपॉइंटमेंट का इख्तियार वज़ीर आज़म के पास हो। भाई ये कैसे हो सकता है? आपको समझना चाहिए कि इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी का प्रिंसिपल आपके कॉन्स्टिट्यूशन में डीपली इंट्रेंस्ड है। आप उस प्रिंसिपल को नहीं छोड़ सकते। उस टच स्टोन पे हर अमेंडमेंट आप सुप्रीम कोर्ट को खत्म करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि जी ठीक है, आप ये कह रहे हैं कि आप ये चाहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बन जाए, सो जो चीफ जस्टिस होगा वो फिर जो आईनी कोर्ट का चीफ जस्टिस होगा वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होगा, यानी कि सुप्रीम कोर्ट से आप पूरी पावर्स ही लेना चाहते हैं। देखिए आप मुझे बताएं कि आईनी अदालत दुनिया के हर मुल्क में आप चेक करें, ठीक है, अदालतें जो हर है ना मुल्क में जो नहीं है, सुप्रीम कोर्ट कॉमनवेल्थ कंट्रीज में किधर है? मैं आपको कहें तो मैं सब नाम अगले आग देता हूँ। आईनी अदालत हर मुल्क में है। आईनी अदालत का क्या मतलब है? देखिए नहीं है, अब अगर अदालतें सिर्फ सिविल लॉ कंट्रीज में आईनी अदालत चले कहीं ना कहीं है, नहीं है आईनी अदालतें। आप मुझे ये बताएं कि ये देख लें एक कानून है 63 है जिसकी दरख्वास्त गई अभी तक उसकी वो दरख्वास्त आई नहीं। बात ये इसलिए बन रही है कि जो एक लोगों के मसाइल है, कुछ कत्ल का मुकदमा है, कुछ और मुकदमात हैं, उन पे उन जजेस की तादाद भी बढ़ रही है। लेकिन आप देखें ना, अब हर चीज़ अगर ये तो हमने राइट दिया ना, पहले था कि चीफ जस्टिस अपने साथ जो बेंच साकिब निसार ले लें, वो अपनी मर्जी के 2 जजेस सीनियर बैठा के तो अपनी मर्जी के फैसले करते थे। आप मुझे बताएं, मैं बार बार कहता हूँ बंदियाल ने क्या किया, पंजाब हुकूमत को वज़ीर आला शहबाज साहब थे, उन लोगों को उन्होंने डिस्क्वालीफाई किया कि इन्होंने वोट दिया, वोट भी नहीं गिना और उनको डी सीट करके फारग कर दिया। जो आपने गुनाह भी नहीं किया उसकी सजा भी दे किया। इसके लिए भी एक दरख्वास्त पड़ी हुई है। बात यह है कि कानून री राइट करना सुप्रीम कोर्ट का काम नहीं है। अभी देख लें मखसूस नशिस्तों पे एक बात, एक जमात में सुन्नी तादाद में बंदे चले गए 41, सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि आप ऐसा करें, ये छोड़ दें, हम आपको इजाज़त दे रहे हैं कि आप ये छोड़ें, दूसरी जमात में चले जाएं, 15 दिन दे रहे हैं। कानून क्या कहता है कि जो आज़ाद बंदा इलेक्शन जीतता है 3 दिन के अंदर उसने एक जमात में जाना है, कोई भी जमात में वो शामिल हो गया, फिर उसको वो छोड़ नहीं सकता। तो किस कानून के तहत कि सुप्रीम कोर्ट भी राइट कर रहा है? ये जो मामलात हैं, अगर इस्लाहात की बात आएगी तो क्या आप लोग कंसल्टेशन में शामिल होंगे? तजावीज़ लेके पीटीआई आएगी पब्लिक के सामने भी, पार्लियामान में भी, या आप लोग सिर्फ तनकीद बराए तनकीद करते रहेंगे? ज़ाहिर है कुछ इशूज़ पे आपको इशू होगा, कुछ पे नहीं होगा। देखें आईनी तरमीम के तो हम हक में ही नहीं है, सिंपल सी बात है। उसकी मैं वजह बताता हूँ, मगर पहले मैं इस चीज़ पे आऊँगा। देखें इस्लाहात आनी है ना, सिस्टम में प्रॉब्लम्स है। भट्ट साहब जैसा कह रहे हैं बिल्कुल प्रॉब्लम्स है, जजेस उस्तानी काम कर रहे, एफिशिएंसी नहीं है, लाखों केसों की पेंडेंसी है। वो ठीक करने के लिए आपने देखना है, आप गोरे के कवानीन अभी तक चल आ रहे हैं। जुल्म ये है गोरा कब का छोड़ गया, 75 साल से ज़्यादा हो गया, हमने वो कवानीन नहीं तब्दील, वो कानून बदलने की ज़रूरत है, अपना तरीक़ेकार बेहतर करने की ज़रूरत है। आइन पर हमला करने की ज़रूरत नहीं है जिस तरफ ये जा रहे हैं। आईनी तरमीम इस वक्त क्यों नहीं हो सकती? देखें सबसे पहली वजह, देखें आइन का इख्तियार आप किधर से लेके आते हैं? अमेंडमेंट का आवाम से। इलेक्शन के टाइम पे क्या इन्होंने कोई इस तरह का एजेंडा उठाया? जितनी भी ये पार्टीज हैं जी बहुत शुक्रिया बैरिस्टर उमैर न्याज़ी साहब, सेनेटर नासिर भट्ट साहब, शर्मिला फारूकी साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। जी आज के लिए इतना, इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।